السلام علیکم ناظرین، تمام غریب اور مستحق افراد کے لیے خوشخبری آج کی ہے، احساس کارڈ بننا شروع ہو چکے ہیں۔ احساس کارڈ پر آپ کو ہر مہینے کے بعد 4000 روپے کی امداد ملا کرے گی، آپ کو ایک قسط میں 18000 روپے کی امداد دی جائے گی۔ ناظرین اگر آپ بھی غریب ہیں مستحق ہیں اور 18000 روپے کی امداد بالکل فری میں حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ تمام دوستوں کے لیے بڑی خوشخبری آج کی ہے، تمام غریب اور مستحق افراد کو 18000 روپے کی امداد دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اور اگر آپ کارڈ بنوانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی اپلائیاں شروع ہو چکی ہیں، جن افراد کا احساس کارڈ بنے گا انہیں ہر مہینے کے بعد 4000 روپے کی امداد دی جائے گی۔ تو فرینڈز آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں، لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے اپلائی کرنے والا، جس لنک پر آپ نے ویب سائٹ کو اوپن کرنا ہے لنک ڈسکرپشن میں ہے، دو لنکس دیے گئے ہیں، دونوں لنکس میں سے آپ کسی ایک لنک پر کلک کر کے ویب سائٹ کو اوپن کر سکتے ہیں۔ تو جیسے ہی آپ ویب سائٹ کو اوپن کریں گے تو آپ کے سامنے جو ہے نیا انٹرفیس آ جائے گا، وہاں پر آپ جا کر مکمل طریقہ میں آپ دوستوں کو بتا دوں گا کہ آپ نے کارڈ کے لیے اپلائی کیسے کرنا ہے، کس طرح آپ 18000 روپے کی امداد حاصل کر سکتے ہو، کارڈ کیسے بنوا سکتے ہو، کارڈ کہاں سے ملے گا، کیسے بنانا ہے۔ تو مکمل طریقہ اس ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لازمی سے اینڈ تک دیکھ لینا، اگر آپ اینڈ تک نہیں دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گی۔ اگر آپ اینڈ تک نہیں دیکھنا چاہتے تو ویڈیو کو ابھی سے چھوڑ کر جا سکتے ہیں۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لازمی سے اینڈ تک دیکھ لیں۔ اور فرینڈز اگر آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو سب سے پہلے ویڈیو کو لائک کر لیں، شیئر کریں دوستوں کے ساتھ تاکہ وہ بھی اس میں اپلائی کر سکیں، احساس کارڈ بنوا سکیں اور کارڈ کی مدد سے 18000 روپے کی امداد حاصل کر سکیں۔ تو فرینڈز ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں، سبسکرائب کرنے کا کوئی چارجز کوئی فیس نہیں ہے، آپ کا ایک سیکنڈ بھی نہیں لگے گا، نیچے ریڈ کلر کا بٹن ہے اس پر جلدی سے کلک کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے آپشن پر لازمی سے کلک کر کے آل پر رکھیں۔ سبسکرائب کرنے سے آپ کا تو کچھ نہیں جائے گا لیکن جو ہم محنت کرتے ہیں اس محنت کا پھل ہمیں تب ملے گا جب آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کریں گے۔ تو جلدی سے پلیز آپ سے گزارش ہے کہ سبسکرائب کر لیں۔ ناظرین اب چلتے ہیں موبائل اسکرین پر، وہاں پر اپلائی کرنے کا طریقہ بتاؤں گا کہ آپ کیسے اپلائی کر سکتے ہو اور یہ امداد آپ کو کہاں سے ملے گی، کب ملے گی، کیا نوٹیفیکیشن آیا ہے، اس حوالے سے مکمل ڈیٹیل آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا، اپلائی کرنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا۔ تو فرینڈز اب آپ کا ٹائم ویسٹ کیے بغیر ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ فرینڈز میں نے ویب پورٹل کو اوپن کر لیا ہے، اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے۔ تو فرینڈز اس دفعہ ان تمام افراد کا احساس کارڈ بنے گا جن کے پاس این ایس سی آر کی جانب سے ملی ہوئی ایسی پرچی موجود ہے۔ اگر آپ کے پاس بھی پرچی موجود ہے تو آپ دوستوں کے لیے خوشخبری ہے کیونکہ آپ کا کارڈ بن جائے گا، کارڈ پر آپ کو ماہانہ 4000 روپے کی امداد ملا کرے گی، یعنی ایک قسط آپ کو ملا کرے گی 18000 روپے کی، میرے خیال میں وہ 4.5 مہینے کے بعد یا 5.5 مہینے کے بعد آپ کو ملا کرے گی۔ تو 18000 روپے کی آپ کو ایک قسط ملا کرے گی ان تمام افراد کو جن کے پاس ایسی پرچی موجود ہے، اور ان تمام افراد کا کارڈ بھی بن جائے گا جن کے پاس ایسی پرچی موجود ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے اپنی اہلیت کیسے چیک کرنی ہے، اب سب سے پہلے میں آپ دوستوں کو بتاؤں گا کہ جن افراد کا کارڈ بنے گا وہ کون سے خوش قسمت انسان ہیں۔ تو وہ انسان وہ ہوں گے جس ویب پورٹل پر اہل ہوں گے۔ اہلیت معلوم کرنے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، اب چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ تو فرینڈز ویب پورٹل کو اوپن کر لیں، اس کا لنک ڈسکرپشن میں ہے، لنک پر کلک کر کے آپ اس کو اوپن کر سکتے ہیں۔ تو جیسے ہی فرینڈز آپ اس کو اوپن کریں گے، سب سے پہلے تو آپ ایسی پرچی اٹھا لیں جو آپ کے پاس این ایس سی آر کی جانب سے، یعنی قومی سماجی و معاشی رجسٹری پروگرام کی جانب سے آپ کو اس طرح کی پرچی ملی تھی، وہ تمام افراد ایسی پرچی اٹھا لیں۔ اس پرچی کے اوپر ایک سائیڈ پر آپ دیکھیں گے یہاں پر سکینر بنا ہوا ہے، سکینر کے اوپر فارم نمبر لکھا ہوا ہے، وہ فارم نمبر آپ نے اس ویب پورٹل پر یہاں پر فرنٹ والے حصے میں دینا ہے۔ تو جیسے ہی آپ فرنٹ والے حصے میں فارم نمبر دے لیں گے، اس کے بعد یہاں پر جو دوسرے نمبر پر آپشن ہے وہ ہے شناختی کارڈ کا۔ شناختی کارڈ والا جو آپشن ہے وہ یہ ہے، یہاں پر یہ جو یہاں پر آپ کا شناختی کارڈ نمبر لکھا ہوا ہے، یہ شناختی کارڈ نمبر آپ نے یہاں پر لکھ لینا ہے۔ اس کے بعد تھرڈ نمبر پر یہاں پر آپ کو موبائل نمبر نظر آ رہا ہوگا، آپ کی پرچی کے اوپر جو موبائل نمبر یہاں پر ہے اسی پر آپ کی رجسٹریشن ہوئی ہوئی ہے، اور اسی آئی ڈی کارڈ پر آپ کی رجسٹریشن ہے جو آئی ڈی کارڈ یہاں پر لکھا ہوا ہے۔ تو آپ نے یہی موبائل نمبر یہاں پر لکھنا ہے، کوئی اور موبائل نمبر نہیں لکھنا۔ اس کے بعد یہ کوڈ ہے یہاں پر 9315، آپ کے پاس کوئی اور کوڈ بھی ہو سکتا ہے، اگر میں اس کو ریفریش کرتا ہوں تو یہ چینج بھی ہو جائے گا۔ تو یہ کوڈ آپ نے یہاں پر دے دینا اور معلوم کرے کے بٹن پر آپ نے کلک کر لینا ہے۔ تو جیسے ہی فرینڈز آپ معلوم کرے کے بٹن پر کلک کریں گے، آپ کی اہلیت معلوم ہو جائے گی، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ
اس پروگرام میں اہل ہیں یا نا اہل ہیں۔ اگر تو آپ اہل ہوئے تو آپ کو امداد مل جائے گی، اگر آپ اہل نہیں ہوئے تو آپ کو امداد نہیں ملے گی، آپ کا کارڈ نہیں بنے گا اور آپ کو ماہانہ جو ہے وہ 4000 کی امداد نہیں ملے گی۔ تو فرینڈز یہ تھی آج کی ویڈیو، جلدی سے اپنی اہلیت کو چیک کر لیں، آپ کی آسانی کے لیے لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے، لنک پر کلک کر کے آپ چیک کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے